نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد الحمد لله کافی مفید نشست ثابت ہوئی تمام حضرات سے سیکھنے کا موقع ملا اصل میں ایسی کچھ نشستیں ہوتی ہیں مطلب یہ نہیں ہے کہ جو یہاں بولا جا رہا ہے بہت محدود سی نشست ہے اور اگر کوئی تنقیدی رائے آتی ہے تو اس کا مقصد یہ نہیں کہ اپنی اصل معراج جو ہے اس میں بہت بھی خامی ہے یا سرے سے وہ مردود چیز ہے بلکہ اچھے اور صحت مند نظام جہاں بھی ہوتے ہیں وہ باقاعدہ باہر سے ٹیمیں ہائر کرتے ہیں لوگوں کو پیسے دے کے بلاتے ہیں کہ ہمیں ہمارے نظام میں کوئی خامی بتا دیں اور یہ بہت مہنگے ہوتے ہیں کہ ہمارے سسٹم کے اندر کوئی خرابی ہو خامی ہو تو وہ باہر سے لوگوں کو باقاعدہ بلاتے ہیں اور اپنے پاس رکھتے ہیں ان کے کھانے پینے کا انتظام کرتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ ان کو پیسے دیتے ہیں تو اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ واقعی اس سے کوئی دشمنی مقصد ہے اس کی نفی مقصد ہے بلکہ مقصد یہ ہے کہ ہمارے نظام کو مفید زیادہ سے زیادہ اور بہتر کس انداز سے کیا جا سکتا ہے تو الحمدللہ کوئی بھی میرا نہیں خیال کہ یہاں کوئی ایسے ہوں گے کہ جن کو اپنے اکابر سے کوئی محبت نہیں ہے عشق نہیں ہے اور بلکہ ذاتی حد تک اگر میں بتاؤں تو میں اپنی ذاتی رائے پہ عمل کرنے سے بہتر کسی ادنا سے ادنا کسی افتاء کے طالب علم کی بات پہ اعتماد زیادہ سمجھتا ہوں کہ اگر کہیں مسئلہ آ جاتا ہے تو کسی افتاء کے طالب علم سے یا اپنے کسی ساتھی سے فون کر کے اپنا اجتہاد اپنی رائے جو بھی ہو لیکن اس کے رائے کو اس وجہ سے فقیہ دیتے ہیں کہ ہم مقلد محض ہیں لیکن اس کے باوجود ظاہر سی بات ہے انسان ہے عاقل ہے اس دنیا میں رہتا ہے اس کے اپنے کچھ افکار و خیالات ہوتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ یہ اس طرح سے چیز ہو جائے تو کیسا رہے گا تو یہ تمام جو چیزیں ہیں تجاویز ہیں اس کو اس آئینے میں دیکھنے کی میرے خیال میں ہمیں ایک مثبت ذہن سے دیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے تو مجھے جو حکم دیا گیا تھا جو موضوع وہ تھا ہمارے موجودہ قوانین کے حوالے سے تو قوانین جو ہیں اس کی ہماری زندگی میں بڑی اہمیت ہے کہ قانون نظم و ضبط کا فائدہ دیتا ہے قانون لوگوں کے درمیان ایک عام امن و امان کا فائدہ دیتا ہے اگر قانون انسانی زندگی میں نہیں ہوتا تو انسان اور ایک جانوروں کا جو معاشرہ ہوتا ہے اس میں کوئی فرق باقی نہیں رہتا اور پھر ہمارے ہاں ایک یہ بھی ہے کہ اصولی ایک حکم بھی ہے کہ جائز قوانین جو ہیں یا مباح قوانین جو ہیں ان پہ عمل کرنے کا کیا حکم ہے تو اس میں ہمارے تمام دور و لکھتا اور ہمارے تمام علماء یہی فرماتے ہیں کہ جائز قوانین کے اندر حکمران کی اتباع کرنا لازم ہے اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے لیکن ابھی ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہمارے پھر جو قوانین ہیں اور خود ہم جو فقہ پڑھتے ہیں اور ہم شرعی قوانین پڑھتے ہیں اس میں بہت سی چیزیں تو وہ ہیں جو منسوس ہیں جس میں کوئی دو رائے نہیں ہیں کوئی انشاءاللہ قیامت تک بھی کوئی اس میں کوئی تبدیلی کی کوئی اگر جسارت کرے گا بھی تو وہ ناکام ہوگا لیکن وہ قوانین باقی رہیں گے لیکن قوانین کا بہت سا حصہ وہ ہے جو منسوس نہیں ہے وہ یا تو اس کا مدار عرف کے اوپر ہے یا ابھی اس کے مقابلے میں جائز قوانین موجود ہیں اور وہ منسوس سے کوئی ٹکراتے نہیں ہیں تو ہمیں کم از کم اس سے آگاہی ہونی چاہیے اور اس سے طلبا کو بتانا بھی چاہیے کہ آج کل موجودہ قوانین یہ ہیں اور اس پہ عمل کی کس حد تک گنجائش ہے اگر نہیں ہے بالکل منسوس سے ٹکراتے ہیں تو پھر ہمیں اس پہ ثابت قدم رہنا چاہیے کسی بھی قسم کے چیلنج کا سامنا کرنا چاہیے مثلاً پچھلے دنوں دارالعلوم کے دارالافتاء سے میرے پاس مفتی صاحب کی کال ہے تقریباً ایک ڈیڑھ سال پہلے کی بات ہے کہ انہوں نے ایک فتویٰ دارالعلوم سے جاری ہوا تھا عدالتی خلا کے اوپر عدالتی خلا جو ہے ہمارے یہاں کیونکہ بہت سی دفعہ ججز ایسے جوالا بیٹھے ہوتے ہیں کہ وہ جو شرعی تقاضے ہیں ان کو دیکھے بغیر جو ہے خلا گرانٹ کر دیتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ تنسیخ نکاح ہو گیا ابھی شریعت میں اس کی کیا وہ ہے اہمیت ہے کیا نہیں ہے بہرحال دارالعلوم میں سوال آیا تو حضرت مفتی صاحب نے اس کا وہی جو شرعی حل ہے وہ دے دیا تو کیا ہوا کہ وہ ایسی پارٹی تھی انہوں نے جا کے کورٹ میں چیلنج کر دیا
دیا اور مفتی صاحب کو باقاعدہ آرڈر سے یعنی عدالت سے توہین عدالت کا نوٹس آیا کہ آپ آئیں اور اس کو ڈیفینڈ کریں. آپ نے ایک جو عدالت نے جس آرڈر کو وہ کیا تھا اور ایک فیصلہ نافذ کیا تھا, آپ نے اس کے مخالف کیوں فتویٰ دیا؟ ابھی وہ بیچارہ وہ ادھر ادھر بھاگا اور باقاعدہ اتنا شارٹ نوٹس تھا کہ اس کو تعلوم سے بھی اس وقت کوئی سپورٹ نہیں ملی, تو انہوں نے فوری طور پہ کہا کہ ابھی میں کدھر جاؤں, کس وکیل کو لے کے جاؤں. تو کیونکہ میرے ساتھی تھے کچھ ابھی تک, میں نے ان کو کہا کہ آپ چلے جائیں اور اس طرح سے اس کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کریں, ایک دو جو تاکہ کم از کم ایک دو پیشیاں تو نکل جائیں, اس کے بعد دار الافتاء یا دارالعلوم والے اس کے بعد اس کی کوئی پشت پناہ کریں تو ان شاء اللہ اس حد تک کوئی مفید آ جائے گا. اس میں نے قانونی نقطہ یہ بتایا تھا کہ آپ جا کے کہہ دو کہ میں فریق نہیں ہوں, کہ کیونکہ دارالافتاء کی طرف سے فتویٰ ہوا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم تو دارالافتاء کے ملازمین ہیں. جس طرح آپ جج کی کرسی پہ بیٹھی ہوئی ایک جج ہیں, تو اگر آپ کا بھی فیصلہ ہوگا تو کل کلا آپ تو باقی نہیں رہیں گے سیٹ پہ, لیکن فیصلہ تو باقی رہے گا. تو آپ نے مجھے کیوں, مجھے تو غلط سلیکٹ کیا آپ نے, تو مجھے آپ کو نوٹس نہیں بھجوانا چاہیے تھا, آپ کو دارالافتاء کو نوٹس بھجوانا چاہیے تھا, مجھے آپ نے غلط بلا دیا. تو یہ صرف ایک ایسا نقطہ تھا جو ایک وقت بچانے کے لیے تھا. لیکن بہرحال ہمیں اگر ہمارے سامنے بہت سے مسائل آتے ہیں جو ملکی قوانین سے ٹکراتے ہیں, تو ہمیں بہت کلیئر ہونا چاہیے کہاں پہ مجھے ایکشن لینا ہے. اور مجھے اگر اس کے مقابلے میں الحمدللہ جیل بھی جانا پڑے اور تختہ دار پہ بھی جانا پڑے, مجھے ایکشن لینا ہے. اور بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ ہم درمیانہ راستہ نکال سکتے ہیں اور اس میں تعبیر کے ذریعے سے بچ سکتے ہیں, ایسی چیزوں پہ ہمیں خود سوچنا چاہیے. اور یہ تب پتہ چلے گا کہ جب ہمیں ارد گرد کے اندر جو موجودہ قوانین ہیں اس کا حقیقی طور پہ ادراک ہوگا. اور جائز قوانین پہ خود ہمارے ہاں کتنا عمل ہوتا ہے, یہ ایک الگ مستقل سوال ہے. اور پھر دوسرا کہ جائز اور ناجائز قوانین کا ہمیں خود پتہ نہیں ہے, تو اس میں ہم خود نہیں عن المنکر کے پہلو سے بھی ہم کہیں نہ کہیں یا تو زیادتی کر رہے ہوں گے یعنی افراط و تفریط کا شکار ہوں گے, یا تو بالکل رد کر رہے ہوں گے. اس دن ہمارے یہاں مشکات کے طلبہ نے وہ ایک سیشن رکھا تھا, تو اس میں طلبہ کا جذبہ اچھا ہے الحمدللہ, اور خود بھی ہمارا عمومی طور پہ یہی ہوتا ہے کہ انگریزی قوانین جو ہیں یہ ہماری سوسائٹی کی اور ہمارے معاشرے کا ایک المیہ ہے, ناسور ہیں, تو ہم ان سے کیسے پیچھا چھڑوا سکتے ہیں؟ طالب علم کا سوال آیا تھا, تو ابھی ہم اس سے اگر سیکھیں تو کیا ہمیں کیا معلوم ہے کہ انگریزی قوانین سارے کے سارے کیا ردی کی ٹوکری میں پھینکنے کے ہیں, یا اس میں کچھ چیزیں مفید نہیں ہیں؟ مثال کے طور پہ ایک چیز آئی تھی کہ جیسے کہ ایجاب جو ہے, ایجاب ہمارے فقہائے حناف کے ہاں مجلس کی حد تک معتبر ہے, تو آج کل کے قوانین کے حساب سے ایجاب کے اندر آپ کوئی تحدید بھی کر سکتے ہیں کہ 3 دن تک آپ رپلائی کر سکتے ہیں, جواب دے سکتے ہیں, قبول کر سکتے ہیں, یا اس کا کوئی بھی ٹائم متعین کر دیتے ہیں, یا پھر یہ ہے کہ کوئی بھی مفید وقت یعنی اتنا وقت دیا جائے کہ اس کی وقت جو ہے اس کی تحدید کی گئی ہے 3 دن کی. صحیح, تو کیا اس کا کیا درجہ ہے؟ موجودہ قوانین کو لینے کی گنجائش ہے کہ نہیں ہے؟ تو ہمیں اپنا یعنی وہ اسٹانس جو ہے اپنا جو ہے اقدام اس کو بڑا واضح رکھنا چاہیے کہ اگر مجھے اس پہ کوئی کسی قسم کی لچک دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے. اگر نہیں دے سکتے تو طلبا کو اس لحاظ سے بریف کیا جائے, اور اگر دے سکتے ہیں تو پھر ہمیں کم از کم ایک واضح چیز ہو کہ کیا چیزیں ہیں. اور ناجائز قوانین پہ ہم یعنی ویسے رد کر دیتے ہیں کہ انگریزی قانون سارے کا سارا مردود ہے, تو یہ بھی ایک بہت بڑی زیادتی ہے. اگر ہم دیکھا جائے تو بینکنگ جو ہے, بینکنگ ایک قانون کا نام ہے, بینکنگ لا ہے, تو اس میں اگر ہم دیکھا جائے تو موجودہ بینکنگ نظام کے اندر کتنی چیزیں مفید بھی ہیں اور کتنی چیزیں ایسی ہیں جو بالکل ہم اس پہ ایک دن کیا ایک لمحہ بھی نہیں چل سکتے. جیسے سود, تو سود تو ہمیں ایک لمحے کے لیے بھی برداشت نہیں ہے, لیکن بہت سی چیزیں ہیں جس کو ہم نے من نوعان علماء نے اس کو باقاعدہ, بلکہ جو علماء جو اس کے جواز کے قائل نہیں بھی ہیں بہت سی اصولوں پہ, تو وہ بھی اتفاق کرتے ہیں کہ یہ چیزیں تو چلو وہ بھی کسی حد تک قابل برداشت ہیں. تو قوانین مفید ہیں
غلط ہیں, کس حد تک ہیں, تو اپنے موجودہ معاشرے کے اندر قوانین کا اعتراف کرنا یا فقہ پڑھتے پڑھاتے اپنے مطالعہ کرتے ہوئے موجودہ قوانین کی کتابوں کا ہمیں زیر مطالعہ رکھنا چاہیے اور ان کی اہمیت کو جاننا چاہیے. پھر دوسری بات کہ اگر میں بات کروں لا آف کنٹیکٹ کی, یعنی عقد سے متعلق جو قوانین ہیں اور لا آف سیلز ہیں, یہ تقریباً 1872-1932 اس وقت کے بنے ہوئے ہیں, انگریزوں کے بنے ہوئے ہیں بالکل. تو اگر ہم اپنے ہدایت کے اصولوں کے ساتھ یا اپنی فقہ کی کتابوں کے ساتھ ان کا مقارنہ کرتے ہیں تو بہت کم چیزیں ایسی ملتی ہیں جس میں ہمیں اختلاف ملتا ہے, بہت کم چیزیں ہیں جس میں ہمیں اختلاف ملتا ہے, ورنہ وہی اصول جو ہمارے یہاں فقہ کی کتابوں میں ہیں وہی انگریزی قوانین میں ہیں. تو اس سے ہم اندازہ لگائیں کہ ہمارے فقہا نے ہزار سال پہلے جو دائمی اصول متعین کر دیے, آج انگریز باوجود اپنی تمام تر ریسرچ تحقیق جو بھی ہے اس سے آگے تقریباً شاذ و نادر ہی بڑھ پائے, اور اسے کیونکہ اس کے پیچھے وحی کے علوم نہیں ہیں تو اس نے کہیں نہ کہیں بہت کم ٹھوکر کھائی ہے, وہ اپنے تجربے کے بھی اسی نتیجے پہ پہنچے ہیں. اگرچہ غلطی ہے, اس میں بہتری کی گنجائشیں ہیں, لیکن تقریباً کم و بیش اصول وحی ہیں. تو اس سے ہم اپنے فقہا کی دور اندیشی کا اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ انہوں نے تو اپنے ہزار سال بعد کو سوچا اور 1200 سال مستقبل کو دیکھ کے انہوں نے قوانین کو وضع کیا, لیکن آج ہم ہیں کہ ہم پڑھتے تو ان کی کتابیں ہیں تو ہم 1200 سال پیچھے سوچتے ہیں, ہمیں موجودہ قوانین کا بھی پتہ نہیں ہے کہ اس میں کیا صالح ہے, کیا مفید ہے, کیا غلط ہے. تو کم از کم اس حد تک تو ہمیں آگاہی ہونی چاہیے. اور ویسے بھی ہے کہ من لم یعرف اہل زمان فہو جاہل, وہ تو اتنا مشہور بات ہے. تو ایک یہ بات تھی کہ ہمارے موجودہ طور پہ جو دارالافتاء ہیں ان کی اہمیت, ان کے رائے کی اور ان کے فتوے کی اہمیت کیا رہ گئی ہے. تو بہت سے ساتھی ہوں گے جن کا دارالافتاء کا تجربہ ہوگا اور بشمول مجھے بھی اندازے ہیں, اور معاشرے کی بھی نفسیات کا بھی کسی حد تک کوئی جاننے کا موقع ملا. یقین کریں تک لوگ, بہت سے لوگ, کافی لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اس نیک نیتی سے آتے ہیں کہ جو مفتی صاحب سے جو اللہ اور رسول کا حکم لکھا آ جائے گا بس میں اس پہ پابند ہوں گا, مجھے مزید پہ جھگڑا نہیں کرنا. لیکن کتنے لوگ اس نیت سے آتے ہیں اور کتنے لوگ اس نیت سے آتے ہیں کہ جنہوں نے 3-4 دارالافتاؤں میں فتویٰ بھیجا ہوتا ہے اور جہاں سے ان کی مرضی کا آئے گا اس پہ چلے. تو اس سے ہم اپنے دارالافتاء کی اہمیت کا اندازہ لگا لیں کہ ہمارا وقت لوگ کے اوپر بات کرنے آتے ہیں ہم. اور ایک تو بلکہ رات ہی میں ایک ساتھی کے پاس بیٹھا ہوا تھا, اس نے کہا کہ کسی مستفتی کا سوال آیا تھا, اور جب ابھی دارالافتاء میں پھر بھی ہم وہی جو فتوے جو آتے ہیں, مثلا طلاق کا مسئلہ ہے اور مجھے پتہ ہے اس میں نہ تو ہم کوئی نئی رائے دیں گے اور نہ اس میں کوئی گنجائش ہے, جو فقہ احناف کی جو رائے ہے اگر میں انتھی ہوں تو میں وہی دوں گا, اس کے باوجود اس میں ہفتہ ہفتہ لگ جاتا ہے اور 10 دن لگتے ہیں. تو مستفتی پیچھے پڑتا ہے, کہتے ہیں کہ مستفتی بار بار مجھے تنگ کر رہے ہیں کہ مجھے جلدی جواب چاہیے جلدی چاہیے. تو میں نے کہا کہ وہ جب تک مہر لگے گی جب تک فائنل ہوگا. اس نے کہا اچھا مجھے زبانی بتا دیں کہ کیا ہے. تو کہہ رہے میں نے زبانی بتا دیا, تو فوری طور پہ اس نے ایک لنک بھیجا اور اس میں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی بھی رائے تھی جو بالکل ہمارے فتوے کے برعکس تھی. تو مستفتی جو پوچھنے آ رہے ہیں اس میں بہت سے مستفتی ایسے ہیں جو نیتن عمل کرنے کی نیت نہیں, وہ واللہ عالم امتحان کی مقصد ہے یا یہ ہے کہ جو رائے اس کے دل کو لگے گی اس پہ عمل کرنے کی وہ ہے کہ مجھے صاحب کی رائے اگر میری رائے کے موافق ہوئی تو ٹھیک ہے, ورنہ جہاں پہ اور بہت سی چیزیں جاتی ہیں وہاں پہ یہ فتویٰ بھی جائے گا. تو اس کے لیے ایک ناقص رائے تھی کہ ہمیں ہمارے دارالافتاء کو بھی اگر تحکیم کے اصولوں کے اوپر لایا جائے تو یہ کوئی بہت مشکل کام نہیں ہے, اگرچہ مشکل ہے لیکن ناممکن نہیں ہے. کہ تحکیم کیا ہے؟ تحکیم یہی ہے کہ ایک قانونی, ایک آپ اس کے پیرائے میں اپنے اس کو تحکیم کا اندراج کرواتے ہیں لوگوں کو, اس کے جو تحکیم کے اصولوں کے اس کو یعنی اس اصولوں کے اوپر وہ پورا اترتے ہیں, وہ لوگ
فیصلہ دیں گے اور آنے والا تحکیم کا فارم خود فل کرے گا کہ بھائی میں کورٹ کچہری میں نہیں جانا چاہتا. لوگ اس عذاب سے تنگ ہیں, ہماری عدالتوں کا جو نظام ہے اس قدر ابتر ہے, لوگ کہتے ہیں کہ بھائی جو پیسے چلے گئے یا جو نقصان ہو گیا وہ تو ہو گیا, لیکن مزید میں اپنا نہ تو وقت برباد کروں نہ اپنا مال برباد کروں. تو اگر کہ مجھے کوئی ایسا سلوشن, کوئی حل مل جائے جو سستا بھی ہو اور کوئی نسبتاً آسان بھی ہو, تو تحکیم کا ہمارے پاس بہت بڑا میدان ہے کہ ہم تحکیم کے اصولوں کو لے آئیں اور خود آنے والا مستفتی ہمیں کہے کہ میں آپ کو حکم بناتا ہوں. اور ایک دفعہ اس نے یہ تحکیم کے اصولوں کے حکم کے اس کے فارم کے اوپر سائن کر دیے تو ابھی نہ تو میں اپنا وقت برباد کروں گا نہ اس کو اس چیز کے اندر چھوٹ ہے. ابھی جو مفتی صاحب نے جو رائے دے دی یا جو شرعی فیصلہ اس کو ہو گیا, ابھی وہ اس کا قانوناً بھی پابند ہے, اس پہ اس سے وہ انحراف نہیں کر سکتا. تو بہرحال ایک ذہن میں چیز ہونی چاہیے, کب ہو, 10 سال بعد ہو, 20 سال, 15, جیسے بھی ہے. تو اس سے ابھی لوگ سب نیٹ سے سرچ کر کے آتے ہیں اور ہم نے بھی اردو فتاوی سے ہی سب سے پہلے جو ہے فتویٰ جو آتا ہے تو سب سے پہلے ہم اردو فتاوی میں سرچ کرتے ہیں کہ پہلے بھی اس کا جزیہ گزر چکے ہیں نہیں, تو پھر اس کے بعد جلدی سے کاپی پیسٹ کرتے ہیں. ابھی فتویٰ بہت آسان ہو گیا ہمارے یہاں. تو بہرحال یہ جو ہے وہ پہلے نیٹ سے سرچ کر کے آتے ہیں, جو ہم نے بتانا ہے وہ اس کو پہلے معلوم ہے. تو اس کو تھوڑا بہتر, اس کو آرگنائز میرے خیال میں کرنے کی ضرورت ہے کہ نہ تو ہم اپنا وقت برباد کریں, علماء کا وقت ویسے ہی قیمتی ہوتے ہیں, مفتیان کرام جو ہے کہ جو اتنی اس نے ہمارا وقت ضائع کرنا ہے, اس سے بہتر ہے کہ ہم اپنے اور کسی مطالعے اور کسی اور تحقیق میں اپنا وقت ضائع کر لیں, اور وہ اس کو اجازت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ میرا آ کے امتحان کرے. تو مختصراً میں انہی گزارشات پہ اپنا ختم کرتا ہوں. کہ سوال ہے تو نہیں, یہ قطعاً مطلب نہیں ہے, اور یہ مطلب اگر لیا گیا ہے تو میرے خیال میں یہ کوئی, میں اپنی حد تک بتا دیا کہ میں ٹھیک قسم کا مقلد ہوں کہ اگر اپنی رائے مجھے واضح کی سورج کی طرح بھی اگر تحقیق نظر آتی ہے تو میں چاہتا ہوں کہ یہ ہمیں تقلید نے بہت آسانی دے دی ہے, کوئی ذمہ داری نہیں ہے میرے اوپر. جائز کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے, اگر کوئی غلط ہے تو مجھے غلطی اس کی اس نوعیت کے معلوم ہونا چاہیے. اگر ہم اپنے طلباء کو بھی کہتے ہیں کہ انگریزی قوانین غلط ہیں تو کم از کم مجھے پتا ہو تو اس میں غلطی کس قانون میں کس درجے کی ہے, یا کہاں پہ اگر مباحات کی چیز ہے, اگر کوئی منسوس چیز سے نہیں ٹکراتا. میں اصولی میرا آپ سے سوال ہے کہ اگر کوئی جائز قوانین ہے اور منسوس چیزوں سے نہیں ٹکراتے تو اس کے اوپر عمل پیرا ہونے کی آپ کی کیا رائے ہونی چاہیے؟ ایک سادہ سوال ہے. تو میں میرا خیال ہے, باقی دار مفتی اس کا حتمی فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ حاکم کا حکم جو ہوتا ہے وہ بھی رافع عن الخلاف ہوتا ہے, کہ اگر بہت سے علماء کے اختلافات ہیں, وہ کہا کہ اختلاف ہیں, لیکن حاکم وقت کا وہاں پہ بھی فیصلہ آ گیا تو پھر تو آپ کو وہاں پہ اختلاف کی گنجائش باقی رہتی نہیں. تو ان چیزوں کو ہمیں کم از کم دیکھنا چاہیے کہ کون سا قانون کس حد تک غلط ہے, پھر ہماری تنقید کرتے ہوئے ہمارے لب و لہجہ بھی ایسا ہونا چاہیے. اگر حرام درجے کی کوئی اس میں کوئی ایسی کوئی چیز ہے, اگر اس کا واضح کوئی صریح اس میں کوئی غلطی ہے تو میرا لب و لہجہ اور ہونا چاہیے, اور اگر اس میں کوئی ایسی بات ہے کہ ادھر بھی گنجائش تھی ادھر نسبتاً ادھر مفتی قول سے متصادم ہے. بات یہ ہے کہ مثلاً مفتی قول سے صرف اختلاف ہے جبکہ حناف کے اندر اس کا بھی قول موجود ہے, تو پھر ہمیں اس پہ سوچنا چاہیے کہ صرف مفتی قول کی وجہ سے مخالفت کی وجہ سے انگریزی قانون کے اندر کوئی نقائص ہے تو پھر اس کی تردید میں اس کے اوپر تنقید کرتے ہوئے میرا لب و لہجہ اور ہونا چاہیے. اگر ایک حرام چیز اور شدت والی چیز پہ تنقید کرتے ہوئے اور ایک مباح درجے کی چیز کے اوپر تنقید کرتے ہوئے ایک ہی قسم کا لہجہ ہوگا تو خود ہمارے موقف کو کمزور کر دیتے ہیں. جی, اور باقی الحمدللہ ہمارے مدارس میں میں تو بلکہ ہمارے یہاں جو منطق کی کتابیں ختم کی جا رہی ہیں تو میں تو اس پہ بھی بہت حد تک کہ حضرت ہمارے یہاں یونیورسٹی آف کیلیفورنیا سے ایک پروفیسر ہیں ڈاکٹر اسد ایکی, وہ وہاں پہ سلم العلوم پڑھاتے ہیں. میں تو حیران رہ گیا کہ مغرب کا کتنا پڑھتے ہیں وہ لوگ. وہ پڑھنے والے مسلمان طلبا نہیں ہیں, انگریز پڑھتے ہیں, سلم
کو اپنے کو وسعت دینی چاہیے, ہمیں اپنی چیزوں کا, اپنی معراج کو کم از کم ہمیں بہت گہرائی سے پتہ ہونا چاہیے. تو باوجود اس کے نہ تو ہمیں یہ انگریز اپنے موجودہ حالات کی چیزوں کا پتہ ہو, نہ اکابر کی جو ہمارے پاس ان کی جو معراج ہے نہ اس کا معلوم ہو, تو صرف چند کتابیں جو درس نظامی ہیں اس حد تک ہم اساتذہ کا علم اگر محدود ہوگا تو یہ ایک بہت بڑی ایک عیب کی بات ہے. تو ہمیں کم از کم اسے بڑھ کے سوچنا چاہیے. جی میں نے پچھلے دنوں ہمارے عبید صاحب نے جب مجھے فرمایا تھا کہ ہدایت کے طلبہ کے لیے قوانین کا سیشن رکھا جائے, تو بولا میں مجھے بہت خطرہ تھا اس چیز کا کہ مطلب ایسا کبھی ہوا نہیں ہے, جو نیا کام ہونے جاتا ہے بندہ بہت ڈرتے ہیں اگر واقعی کہ کوئی ایسی چیز نہ ہو کہ جو ناقص رہ جائے. تو میں نے اس عنوان پہ باقاعدہ کتابیں تلاش کرنے کی کوشش کی, تو مجھے تیونس الجزائر کے علماء کی کتب کچھ ملی کہ انہوں نے اس پہ مقارنہ پہ کتابیں لکھی ہیں کہ المقارنہ تو بین فقہ المالکی و القانونی, وہاں پہ کون سا فرانس القانونی الفرنسا, کہ فرانسیسی قانون اور امام مالک رحمہ اللہ کی فقہ, کیونکہ ان علاقوں میں امام مالک رحمہ اللہ کی فقہ مربت ہے. تو اس میں تو مقارنہ پہ کتابیں ملی, لیکن فقہ حنفی اور برٹش لا کے موازنہ پہ مجھے کوئی کتاب اس پہ نہیں ملی. تو ہمیں پھر یہی ہے کہ جو اصل حالت میں انگریزی قوانین ہے, مثلاً سیل ایکٹ ہے, لا آف کنٹریکٹ ہے اور کمپنی آرڈیننس ہے, تو ان چیزوں کو کم از کم موٹا موٹا ہمیں پتہ ہونا چاہیے. میں اپنانے کی بات نہیں کہہ رہا, باقی چیزوں کو رد کرنے کا میں بار بار اس وجہ سے کر رہا ہوں, مجھے ایک تو کیونکہ بہت دفعہ احساس ہوتا ہے کہ اللہ نے کل وقت کے لیے کسی مدرسے اور کسی نافع کام کے لیے قبول نہیں کیا, تو ایسا نہ ہو کہ علماء کی کوئی ناقدری کی وجہ سے اس سے بھی جاتے رہیں. تو تنقید یعنی اس سے مقصد کہیں کسی کی اہانت نہیں ہے, مقصد یہ ہے کہ مزید اس کو بہتر کرنا, اس کو ان چیزوں پہ آنے کی ہے. مولانا اس حوالے سے اگر ہم ایک وزٹ کریں جو وہ ہے اردو بازار جی, اور کچھ اچھی کتابیں جو اردو میں آ گئی, جیسے آپ نے انگریزی کچھ نام لیے نا ان کی اردو جی, یا جس جاوید اقبال تھے ان کی آپ کی تھی, یا دیگر جو اس حوالے سے انہوں نے کتابیں لکھی ہیں, وہ اگر ہم اپنے ساتھ کو دیں گے آسانی سے. ڈاکٹر تنزیل الرحمان صاحب نے ہدایت کے اوپر کام کیا, ان کے انہیں اقوال لکھ کے ان کے قوانین کے لحاظ سے اس کا جائزہ بھی لیا ہے, تو ہم علماء کے لیے وہ نسبتاً آسان ہے, یعنی ہمارے طبقے کے لیے وہ نسبتاً آسان ہے, کیونکہ اس میں ایک تعبیرات وغیرہ بھی تقریباً وہی ہیں. اور اسی طرح اگر شیخ صاحب کی جو ہے عدالتی فیصلے جو ہیں ان کو بھی اگر دیکھ لیا جائے تو اچھا خاصا درد حاصل ہوتا ہے, اچھی خاصی چیزیں اس سے مل جاتی ہیں اور موجودہ قوانین کا بھی پتہ چل جاتے ہیں. تو باقی اس کے علاوہ بھی بہت سی چیزیں ہیں کہ اراضی آرڈیننس ہے, ابھی اس میں اراضی آرڈیننس میں ہمارے یہاں اس میں بھی اختلاف ہے, سندھ کا اور ہے, پنجاب کا اور ہے, یعنی بین صوبائی اس میں اختلافات موجود ہیں. تو قوانین کے اندر بھی کافی درجے کے اختلافات ہیں, لیکن موٹی موٹی چیزیں اگر ہم فقہ کے طلباء کے ذہن میں رہیں, طلباء نہیں بلکہ اساتذہ کے ذہن میں رہیں, تو یہ کافی مفید ثابت ہو سکتے ہیں کہ کیوں نہ ہم اگر کسی مستفتی کو اگر جواب بتاتے ہیں تو موجودہ قانون کا بھی بتاتے ہیں. یہ بہت سی دفعہ ہوا کہ میں نے مثلاً کسی نے مسئلہ پوچھا تو میں نے کہا کہ آپ کو اس مثلاً ابھی آج کل چلتا ہے کہ یہ جو نئی کرنسی ہے یہ ڈیجیٹل کرنسی, تو اس کے بارے میں کیا ہوگا میں, تو میں نے کہا کہ ہمارے یہاں یعنی مکھیا نہیں کرا تو بعد میں غور کریں گے, پہلے تو ہمارے یہاں لیگلی جو ہے قانونی طور پہ ہی وہ صحیح, تو قانون نہیں ہے آپ کو گنجائش نہیں ہے, تو میرے جائز کہنے کا میرے ناجائز کہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ایک چیز جو ہے ڈیجیٹل کرنسی جو ابھی کرپٹو وغیرہ, تو کرپٹو جو ہے اس کی حقیقت یہ ہے, وہ چیزیں تو بات کی ہیں لیکن یہ کام نارمل بندے کو بتانے کے لیے, کہ پاکستان میں اگر آپ کرپٹو کا کاروبار کرو گے تو وہ ہے ہی ناجائز. ناجائز اس وجہ سے کہ ہمارا ملک کی قانون اس کی اجازت نہیں دیتا, گورنمنٹ نے اس کو بین کیا ہوگا, ٹھیک ہے. تو بجائے اس کو اپنے اوپر ذمہ داری لے لوں کہ دیکھو کہ جی ملا کو پتہ نہیں ہے ابھی دنیا کہاں پہ پہنچ گئی ہے, ابھی دنیا یہاں تک پہنچی ہے کہ آپ کے پاکستان نے اس کو الاؤ نہیں کیا, باقی شادی راہ کا انتظار کریں, پہلے ملک اس کو یعنی قوانین کے حساب سے اس کو سیدھا کر لیں. الحمدللہ ہمارے یہاں شرعی قوانین بڑے واضح ہیں,
اور ادھر پہلے آپ تعین کر لیں, مجھے پہلے دن سے تعین ہے. صحیح. طلبا کے اندر قوانین کس حد تک ان کو آگاہی دینی چاہیے؟ زمانہ طالب علم میں میرے خیال میں جو جائز قوانین ہیں, مباح قوانین ہیں, اس کا تو پتہ ہونا چاہیے, کیونکہ اس کا ماننا تو ویسے ہی واجب ہے اور لازم ہے. تو یعنی قانون شفا, دیکھیں لا پری ایمشن جو ہے قانون شفا پہ باقاعدہ ایک قانون ہے. صحیح. معاہدے کے اوپر پورا قانون موجود ہے, ایکٹ آف سیل کے اندر پورا قانون اور اس کی کتابیں موجود ہیں, اور یہ ہمارے وہ اقوام ہیں جو ہم کتابیں پڑھتے ہیں, بڑی تفصیل سے پڑھتے ہیں. ہاں, ریل کا قوانین. جی بالکل. تو حضرت حامی رحمۃ اللہ نے تو کسی کی خلافت طور بلکہ اس سے تعلق بھی ختم کیا تھا, کہ جو ریلوے کا ٹکٹ بچانے کے لیے اس نے اپنے بچے کو جو دکھنے میں کم عمر لگتا تھا, تو حالانکہ قانون اس کا ٹکٹ پورا چارج ہونا چاہیے تھا, تو حضرت نے فرمایا اس کا ٹکٹ بھی لیا, تو انہوں نے کہا کہ نہیں حضرت, یہ تو عمر میں تو زیادہ ہے لیکن دکھنے میں اتنا لگتا ہے. تو حضرت اتنا ناراض ہوئے کہ نہ صرف خلافت ان سے سلب کی اور باقاعدہ ان سے اپنا تعلق بھی ختم کیا. آپ کہا کہ آپ اس قدر دھوکہ دیتے ہو اور قانون سے آپ کیسے, تو ہم تو انگریزی قانون کا تعلق تو دنیا تک ہے, اور ہمارا فقہ اور